प्रोग्राम है, हम मैं और प्रार्थना था उसको शहीद हमारी घर मौजूदगी में किसी ने बगैर इख्तियार के ये फैसला किया कि स्टेज पर क्या मखसूस अपराध के साथ और इस फैसले की नमाज के लिए यूथ फोर्स ही को यूथ फोर्स को बोलो
جماعتوں نے بڑا کام کیا ہے, ذہنی جماعتوں نے بھی, دلی شہری جماعتوں نے بھی, اور انہوں نے ایک پائی وصول کیے بغیر کثیر تعداد میں گاڑیاں افراد بھیجے ہیں اس کے لیے ہم کوئی خرچ نہیں ہے. کھانے کا وہ بھی اس میں شامل نہیں ہے, کھانے کا جن مہربان دوستوں نے یا دوست نے آپ جگہ پرووائڈ کی, جگہ مہیا کی اتنی بڑی, اس کے علاوہ کوئی اتنی بڑی جگہ یاد ہی نہیں ہے, اور نہ اس نے اتنا بڑا استعمال کسی اور جگہ ہو سکتا. ہم نے کوشش کی یونیورسٹی گراؤنڈ کی, یا اس کی بھی سوچا تھا منٹو پارک سوچا تھا یہ بار بار, لیکن وہاں صورتحال بدل گئی ہے, کچھ تھوڑا اتنا اتنی بڑی جگہ نہیں رہی, وہاں ہمارا استعمال نہیں ہو سکتا, مجھے اجازت کا بھی مسئلہ ہے, بڑا استعمال ہو نہیں سکتا. یونیورسٹی گراؤنڈ کی کوشش کی تھی لیکن وہ بھی نہ مل سکتی, اور اگر ملتی تو ہماری کامیاب ہماری کارنامہ اتنی کامیاب نہیں ہو سکتی. سینکڑوں کی تعداد میں واش روم بنانے, رہائشی ٹینٹ وغیرہ بنانے لگانے, صاحبان اور جو انتظامات ہوتے وہ وہاں نہیں ہو سکتے تھے, کمانے بعد کا ذکر کیا تو جگہ کے علاوہ کھانے کے اخراجات بھی کم بغیر صرف اللہ کے اضاء کے لیے اور جماعت میں وفات کے سامنے اور آپ سب کو بھی اور ان لوگوں کو جنہوں نے کوئی بھی چھوٹی یا بڑی محنت اور کام سے کوشش کی ہے یا تو آپ یہ کانفرنس کس کی تھی؟ اہل حدیث کی کانفرنس, اور اہل حدیث کون ہے؟ کتابوں میں اس کے حامل اصل جو اسلام ہے, اسلام کی جو اصل تصویر ہے وہ دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں. وہاں بھی میں نے کہا تھا, وہاں بھی کہتا ہوں کہ اللہ کا بہت شکر ہمیں بجا لانا چاہیے, بہت بڑا اس کا انعام ہے کہ اس نے اصل دین کی صحیح دین کی پہچان ہمیں عطا فرمائی, کیونکہ صرف اور صرف کتابوں سے کسی کی جائے, لیکن صحیح شکرانہ صرف الفاظ سے اور ادا نہیں ہوتا, صحیح شکرانہ اس بہت بڑی نعمت کا یہ ہے کہ ہم سچے اہل حدیث پر حدیث پر عمل کرنے والے پڑے, صرف حدیث کا حکومت کا نام نہ لیں بلکہ اس کو عملی طور پر اپنی زندگی کا رکھا قرآن کو غرض دیں, کیونکہ یہی دین کی اصل بنیادیں ہیں, یہی ہمارا ہماری دعوت ہے, یہی ہمارا دعویٰ ہے, یہی ہماری اسٹیجوں پر بات ہے. یعنی ہم اصل دین پیش کرتے ہیں, اس اصل دین کو سب سے پہلے اپنی ذات کے نام سے کرنا چاہیے اور اس پر عمل کر کے اپنی دنیا اور کامیابی سمیٹنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کو آئندہ دین کے لیے مسئلہ کے لیے اور بھی زیادہ کوشش محنت کرنے کی, اور دینی اقدار کو اور دینی احکام کو اپنے اوپر نافذ کرتے ہوئے ان کی دعوت و عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر الدعوانا